रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज़ लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाइन के साथ मैं हूं आपके होस्ट मुनीबा गुल, और आज हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे पीटीआई के फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से। आज समाअत हुई और इस समाअत के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 3 रुकनी कमीशन ने की। दरख्वास्त गुजार अकबर बाबर अपने वकील के हमरा इलेक्शन कमीशन में पेश हुए, जबकि पीटीआई की जानिब से असद उमर और पीटीआई के वकील शाह खावर इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। समाअत के बाद गैर मुल्की फंडिंग केस से मुतालिक स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट की तफसीलात मीडिया ने हासिल कर ली। रिपोर्ट के मुताबिक पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन में 12 अकाउंट जाहिर किए और 53 पार्टी अकाउंट छुपाए। रिपोर्ट्स के मुताबिक स्टेट बैंक के रिकॉर्ड में इंकशाफ हुआ है कि पीटीआई के 65 बैंक अकाउंट्स में 65 बैंक अकाउंट्स हैं और साल 2008, 9, 12 और 13 में पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन के सामने 1 अरब 33 करोड़ रुपए के अतियात जाहिर किए हैं। स्क्रूटनी कमेटी के मुताबिक ये भी बताया गया कि पीटीआई की जानिब से इलेक्शन कमीशन में अतियात से मुतालिक गलत मालूमात फराहम की गई हैं। स्टेट बैंक के बैंक स्टेटमेंट के मुताबिक पीटीआई को 1 अरब 64 करोड़ रुपए के अतियात मौसूल हुए। तहरीक इंसाफ ने 21 करोड़ रुपए के जायद रकम इलेक्शन कमीशन में जाहिर नहीं की। प्रोग्राम में हम इन सब के बारे में बात करेंगे और एक और ख़बर के बारे में बात करेंगे। आज एक ऑडियो लीक हुई है और इस ऑडियो में मरियम नवाज साहिबा और परवेज़ रशीद साहब के दरमियान गुफ्तगू है और ये गुफ्तगू है सहाफ़ियों पर। इस पर भी बात की जाएगी। मैं अपने मेहमानों का तारुफ आपसे करवाती चलूँ। हमारे साथ आज स्काइप पे मौजूद है पीपीपी के सेनेटर करीम ख्वाजा, पीएमएल-एन के एमएनए निसार चीमा साहब और पीटीआई के एमएनए अमजद अली न्याजी साहब। आप तीनों हजरात को हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले मैं सवाल करना चाहूँगी पीटीआई के अमजद अली न्याजी साहब से। अमजद साहब, मुझे आप ये बताइएगा कि ये जो फॉरेन फंडिंग केस की जो समाअत चल रही है, इसके अंदर ये फैक्ट्स एंड फिगर्स में इतना तसादुम क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीबा, कोई तसादुम नहीं है, न फैक्ट्स को छुपाया गया है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने तमाम जो मालूमात थी वो इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब ने जमा कराई और आज भी उन्होंने तमाम तर जो मालूमात थी वो इलेक्शन कमीशन के सामने रखी। और किसी का ये कहना कि हमने कुछ उनसे छुपाया नहीं, बल्कि मुकम्मल तफसीलात दी गई हैं कि कौन से जो अकाउंट्स हैं वो कितने अकाउंट्स हैं जो एक्टिव हैं, कितने नॉन एक्टिव हैं, किसी के ऊपर जो है वो हम क्या कर रहे हैं, वेलफेयर का अलग से हर एक चीज अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी डिटेल के साथ बताई गई है। अब कुछ जो चैनल्स हैं मैं समझता हूँ जो बायस्ड हैं और उनका ये कहना कि जी इमरान खान ने कुछ आज तक कौम से ये छुपाने की कोशिश की है, नहीं, कौम के को कभी भी इमरान खान ने न कभी मिसगाइड किया है और न उनका ये मौक़िफ़ रहा है। उनका हमेशा एक ही मौक़िफ़ रहा है कि हमने निज़ाम हुकूमत हो, पार्टी सिस्टम हो, हमने ट्रांसपेरेंट अंदाज से लेके चलना है, क्योंकि तभी मुल्क आगे की तरफ बढ़ सकता है। अब बात को ट्विस्ट करना जो है वो किसी भी तरीके के साथ मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है और ना मुनासिब होगा। अब बातें करने वाले करते रहते हैं, हमने अपना काम ईमानदारी से किया है और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है जिसने तमाम चीजें सामने रखी हैं कौम की। अच्छा जी, आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तमाम चीज़ें कौम के सामने रख दी, लेकिन जो आज समाअत हुई है उसमें तो 31 करोड़ रुपए की रकम के बारे में कोई ख़ास डिटेल नहीं दी गई। मैं निसार चीमा साहब से चाहूँगी कि वो इस पे जो है वो अपनी राय दें कि आज एहसन इकबाल साहब ने भी इस पर एक बयान जारी किया और उन्होंने कहा कि पीटीआई के चेहरे से ईमानदारी का मेकअप जो है वो धुल गया है। देखिए गुजारिश ये है कि सिर्फ आज के केस से नहीं, ये तो ये है कि हर रोज हर गुजरते दिन के साथ वो मेकअप उतर रहा है।
اب تو پوری طرح یہ بے نقاب ہو چکے ہیں قوم کے سامنے. دیکھیں درجنوں اکاؤنٹس جو ہیں وہ قوم سے چھپانا اور 21 کروڑ روپے کے جو رقم ہے, بہت بڑی رقم جو ہے, اس کے بارے میں خاموش رہنا, کوئی ذکر نہ کرنا. کیا یہ قوم کے سامنے یہ حقائق سامنے لانا ہے یا حقائق کو چھپانا ہے؟ بات یہ ہے کہ انہوں نے تو قدم قدم پہ, محترم ہمارے دوست محترم نیازی صاحب فرما رہے تھے کہ ہم نے تو, عمران خان صاحب نے تو ہمیشہ قوم سے سچ بولا اور قوم کو حقائق سے آگاہ کیا. حقائق سے آگاہ یہ کیا آپ نے کہ آپ نے کہا جی ہم IMF کے پاس نہیں جائیں گے, اس کے پاس جانے سے بہتر ہے کہ ہم خودکشی کر لیں. آپ نے خودکشی کر لی. آپ نے کہا کہ ہم یہ ہے کہ دیکھیں ہم 200 ارب ڈالر باہر سے لائیں گے, 100 ارب ڈالر جو ہے IMF کے منہ پہ ماریں گے اور 100 ارب ڈالر سے عوام کو ریلیف دیں گے. وہ آپ نے کر کے دکھایا. یعنی یہ کہ سچی بات, کتنے آپ سچے لوگ ہیں, کتنے یہ ہے کہ آپ یہ کہ حق پرست اور حق گو لوگ ہیں. دیکھیں قدم قدم پہ جو آپ نے 1 کروڑ نوکریاں دینی تھی وہ آپ نے دے دی. بالکل سر, آپ یہ کہ بہت ہی ہے کہ آپ انصاف کے لمبردار ہیں اور ہمیشہ سچ بولتے ہیں. 50 لاکھ گھر آپ نے بنا دیے. آپ نے انصاف کا بول بالا کیا, آپ نے بالکل سچی بات کی. آپ کس بات کا میں ذکر کروں؟ آپ نے کہا کہ اگر ڈالر جو 1 روپیہ بڑھتا ہے تو ارب ہار جو روپے جو ہے وہ عوام کے اوپر بوجھ پڑتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم چور ہوتا ہے. آپ نے یہ ہے کہ اندازہ کر لیں کہ ریکارڈ ڈی ویلیویشن کی اپنی کرنسی کی. اس کے باوجود آپ جو ہے صادق اور امین ہے خیر سے ماشاءاللہ. آپ نے اندازہ کریں, آپ نے کہا کہ گیس بجلی اور پیٹرول کی قیمتیں جب بڑھتی ہیں تو وہ جو ہے وہ سارا بوجھ عوام پہ پڑتا ہے اور حکمران چور ہوتے ہیں, وزیر اعظم چور ہوتا ہے. آپ نے سارا کچھ کر کے دکھایا. یہ بھی بتائیے گا کہ احسن اقبال صاحب نے جو ہے یہ بھی کہا ہے کہ جی بالکل ضرور PTI کے چہرے سے نقاب اتر گیا ہے, ان کا میک اپ دھل گیا ہے, سب چیزیں, اور جو شفافیت کے اور اسکروٹنی کی بات کرتے تھے وہ ساری چیزیں جو ہے وہ غلط ثابت ہو رہی ہیں. ہو سکتا ہے ان کے خلاف جو ہے بدعنوانی کے کوئی اور کیسز بھی سامنے آ جائیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ کہ پچھلے کچھ عرصے میں, بلکہ پورا ٹینیور دیکھ لیں 3 سال میں, تو ہم نے یہ دیکھا کہ مسلم لیگ نون کے خلاف جتنے کیسز بنائے گئے ہیں وہ بھی بدعنوانی کے کیسز ہیں. ایک بھی ثابت نہ کر پائے, یہ ایک بھی ثابت نہ کر پائے. دیکھیں, اور دوسری بات جو ہے وہ دیکھیں, بات یہ ہے کہ جہاں تک فارن فنڈنگ کیس کا تعلق ہے, کیا قدم قدم پہ انہوں نے ڈیلنگ ٹیکٹس سے استعمال نہیں کیا ہے؟ کیا اس کو طوالت دینے کی کوشش نہیں کی؟ کیا اس کو موخر کروانے کی کوشش نہیں کی؟ کیا انہوں نے اس کو یہ نہیں کہا کہ آپ اس کو اوپن کورٹ میں اس کی سماعت نہ کریں, اس کو یہ کہ ان کیمرہ سماعت کریں؟ کیا چھپانا چاہتے تھے آخر قوم سے؟ بات یہ ہے کہ یہ آج یہ ہمیں یقین ہے کہ چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں الیکشن کمیشن جو ہے وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرے گا. اور یہ کہ ان کا یہ سچی بات ہے, قوم کے سامنے سے پہلے یہ بے نقاب ہو چکے ہیں. اب یہ ہے کہ ان کے جو یہ جعلی سے یہ بنے ہوئے تھے صادق رمین, اور وہ بھی جو جس نے یہ خطاب دیا تھا بدقسمتی سے, وہ بھی یہ ہے کہ میں اس کے بارے میں کیا کہوں, اس کا ذکر کرتے ہوئے, اس کے کانٹیکٹ کا ذکر کرتے ہوئے سر شرم سے جھک جاتے ہیں. اچھا, میں رائے جان لیتی ہوں سینیٹر کریم خواجہ صاحب سے. سینیٹر کریم خواجہ صاحب, آپ مجھے بتائیں آپ کیا کہتے ہیں کہ احسن اقبال صاحب کا بھی ایک بیان سامنے آیا, اور یہ جو فارن فنڈنگ کیس کی جو سماعت ہے اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, یہ بہت عرصے سے کیس چل رہا ہے اور سنوائی پر سنوائی ہوتی جا رہی ہے, اور جو اخبارات میں اور جو چیزیں ہم پڑھتے آئے ہیں تو اس میں سارا ٹال مٹول PTI والے کر رہے ہیں. تو اگر یہ اتنے آنیسٹ ہیں اور سچے لوگ ہیں تو پھر وہ کیوں ٹال مٹول کرتے ہیں؟ اور یہ میرے خیال سے بہت 5-7 سال پرانا کیس ہے. اور جو آج اسٹیٹ بینک کی اسٹیٹمنٹس آئی ہیں, اب کیا اسٹیٹمنٹ بھی کیا غلط تو نہیں کہے گا, تو یہ ہر جگہ مس میچ ہے, بالکل مس میچ ہے نا. جی بالکل. اس کے بعد جو ہے دیکھیں 31 کروڑ روپے کہاں گئے, اور پارٹی کو جو فنڈنگ ہو رہی ہے, جو فارن فنڈنگ کے اس کی جو سماعت چل رہی ہے, اس میں 31 کروڑ کا معاملہ ہی خالی ہے, جبکہ دوسری جانب دیکھا جائے تو اس کو احتیاط کی مد میں جو ہے مینشن کیا گیا ہے فارن فنڈنگ کو. تو کیا PTI صرف احتیاط پر ہی چلتی ہے؟ نہیں, تو یہ تو مطلب ہے کہ یہ چیزیں چھپا رہے ہیں. اور آج جو ڈائریکٹری ڈکلیئر کی ہے FBR نے کہ اس میں عمران خان نے لاسٹ ایئر 2 لاکھ روپے دیے تھے, آج اس نے 98 لاکھ روپے دیے. 1 سال میں اتنی انکم کس طرح بڑھ گئی کہ اس نے 98 لاکھ روپیز انکم ٹیکس کے مد میں دیے؟ تو یہ تو سمجھ سے باہر ہے. جو زمیندار
جو لوگ ہیں یا انڈسٹریلسٹ بھی ہیں، ایک سال میں اتنے مد میں کتنا کمایا کہ 98 لیکس اس نے ٹیکس دیے ہیں. اچھا، یہ ہم پوچھ لیتے ہیں اپنے تو دوسرے ان گیسٹ سے. کی امجد نیازی صاحب، آپ بتائیے گا، آپ نے گفتگو سنی ہے نثار چیمہ صاحب کی، آپ نے کریم خواجہ صاحب کی گفتگو سنی ہے، آپ کیا کہیں گے کہ کہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے؟ 31 کروڑ روپے کا کیا معاملہ ہے؟ اس کی کچھ جسٹیفیکیشن جو ہے وہ دے پائیں گے؟ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم کسی بات سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور بالکل ہم نے مکمل طور پہ بتایا ہے کہ ایک 16 کروڑ روپے کا ہے اور ایک ہے 15 کروڑ روپے. کچھ ٹی وی چینل، میں نے پہلے بھی کہا کہ کچھ ٹی وی چینلز نے یہ نقطہ اٹھایا کہ جی یہ بتایا نہیں کیا گیا ہے یہ 31 16 کروڑ. کروڑ روپے اور اچھا 15 اس کروڑ کے روپے لیے کا کیا ہاں ہے؟ بالکل ایک اس میں جو بتایا گیا ہے کہ جو 15 کروڑ کی ٹرانزیکشن ہے وہ ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں گئی ہے، جو پہلے سینٹرل میں آئی تھی، پھر اس کے وہ بھی بتایا گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے جو کہا گیا کہ جی 15 کروڑ روپے جو ہے وہ بھی ایک اور جو اکاؤنٹ سے میں ڈالی گئی ہے، جس کو ڈبل جو اکاؤنٹ ہوئی ہے. تو بیسیکلی وہ بھی مطلب اس کو اگر رپورٹ میں جو 16 کروڑ کی 2 بار جمع کیا گیا ہے، تو اس کو آپ کہنا کہ اس میں کوئی فجنگ ہوئی ہے یا اس میں کوئی چیٹ کیا گیا، نہیں، ایسی بات نہیں، مکمل طور پہ ظاہر کی گئی ہے نا، تبھی چیزیں سامنے آئی ہیں نا، کوئی اس کو چھپایا تو نہیں گیا بلکہ بتایا گیا ہے، جس کو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کہیں پہ بھی کوئی امبیگوٹی ہو یا اس میں کہیں پہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس پہ کوئی پردہ ڈال رہی ہو. یہ ہمارے بتائے ہوئے اکاؤنٹس ہیں نا، کسی اور کے تو نہیں ہیں. باقی میں نے کہا کہ کہنے والے کہتے رہتے ہیں، جب آپ کا من صاف ہو، جب آپ کا تن صاف ہو، جب آپ کے ہاتھ صاف ہو تو آپ کو کسی بات کا ڈر نہیں ہے. ہم تو آج بھی یہ کہنے پہ ہے کہ اس کی سماعت کھلے فورم پہ ہونی چاہیے. ہاں، ہم نے یہ ساتھ ضرور کہا ہے سر، یہ تو کہ آپ بول رہے تمام ہیں کہ پارٹیز، کھلے فورم پہ ہونے منی چاہیے. بھائی میری بات مکمل ہونے دینا، کہ امجد صاحب، تمام آپ بالکل صحیح پارٹیز کہہ رہے ہیں. آپ نے موقف دیا تمام کہ جی کھلے پارٹیز جو فورم ہے، پہ ہونے چاہیے، لیکن آج جو پی ٹی آئی کی طرف سے وکیل جو تھے شاہ خاور صاحب، انہوں نے کہا، انہوں نے تو ریکویسٹ کی ہے کہ جی ابھی جو ہے اس کو پبلسائز نہ کریں اس رپورٹ کو. نہیں، ہم نے صرف یہ استدعا کی ہے کہ تمام پارٹیز کے جو ہے وہ ساتھ لگا کے ایک ہی دفعہ اب سب پارٹیز کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ ظاہر کریں، اور ان کو ایک ہی دفعہ ایک ہی وقت میں پی ٹی آئی ہو، نون ہو، پی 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 ہو یا کوئی اور پارٹی ہو، ٹی ایل پی جیسے، سب کے ایک ہی دفعہ سماعت کریں، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سمجھے کہ کیا پاکستان نے تحریک انصاف نے چھپائے ہیں یا انہوں نے پیسہ چوری کر کے کوئی منی لانڈرنگ کی ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہمارے جو ہے یہ مطلب سماعت روک دیں. ہم نے استدعا صرف یہ کی ہے کہ سب کو ساتھ لے کے چلے. مطلب یہ کوئی خاص الگ سے قسم کی آپ نہ مزید کریں. ڈیٹیلز آنے والی ہیں دوسری پارٹیز کے بارے میں، کیا آپ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ دیکھیں، ایک پارٹی دوسری پارٹی کو فنڈنگ کر رہی ہے، وہ کبھی ہو نہیں سکتا. دیکھیں، پی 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 ہو اور پی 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 پارلیمنٹیرین ہو، 2 الگ پارٹی ہیں. یہ قانون کہتا ہے کہ ایک پارٹی سے دوسری پارٹی فنڈنگ نہیں ہو سکتی، تو اس کا مطلب ہے کہ سم تھنگ فشی ہے نا. اور اسی طرح بہت سارے جو پارٹیز ہیں انہوں نے اپنے اکاؤنٹس ہی ظاہر نہیں کیے، جبکہ ان کے بارے میں جو ہے وہ سارے جو چیزیں، وہ اکاؤنٹس جو ہے تقریباً 54 کے قریب جو ہے وہ اکاؤنٹ ظاہر ہوئے، ایون نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے. تو بات کہنے کا مقصد ہے کہ کیا اگر ٹارگٹ کرنا ہے صرف پاکستان تحریک انصاف کو اور اس پہ ایلیگیشن لگانے ہیں تو بات الگ ہے، اس کا ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہاں، اللہ کا شکر ہے کہ ہم کل بھی صادق اور امین تھے. ہم نے ایک ایک پائی کا حساب جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر بھی دیا، اور وہ رسیدیں بھی دی جن کا مطلب 40 سال، 20 سال، 30 سال پہلے کا تعلق تھا. حالانکہ پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب اس سے پہلے، یعنی کہ 2018 سے پہلے تو کسی عہدے پہ فائز نہیں رہے نا، یا انہوں نے کوئی بینیفیشری بھی نہیں رہے. تو انہوں نے تو پاکستان میں انویسٹمنٹ لائی ہے، اور جہاں سے وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے پاکستان کا پیسہ چوری کیا ہے.
पाकिस्तान का ठीक है, पैसा अमजद चोरी साहब, करके यहाँ बाहर मैं के मुल्कों में अपनी जायदादें बनाई है। मैं आपसे और जो है ना तीन मजीद चीज इस पे आपके जवाब सामने है। लूंगी। यहाँ एक ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक के बाद जब मैं वापस आऊंगी तो आपसे भी जवाब लूंगी, और मैं चाहूंगी कि सेनेटर करीम ख्वाजा साहब भी और निसार चीमा साहब भी बताएं कि ये मिलजुल के किस तरीके से रिपोर्ट कंपाइल होगी और इलेक्शन कमीशन में ये समाअत कैसे होगी तमाम पार्टीज में। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक। आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। जी, ब्रेक से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे अमजद अली नियाजी साहब से, और उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म और पीटीआई जो है वो सादिक और अमीन है। निसार चीमा साहब, मुझे आप ये बताइएगा कि इस बात में कितनी सच्चाई है कि सभी सादिक और अमीन हैं? देखिए भाई, ये तो मैं आपको बताऊं कि ये तो वैसी तौहीन है। ये सादिक और अमीन के अल्फाज, ये किताब, ये सिर्फ पूरी कायनात में सिर्फ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुख्तस है। बस कोई शख्स जो है ना दावा कर सकता है, ना किसी के बारे में कहना मुनासिब है। ये गुस्ताखी है, मैं समझता हूँ। ये जिसने भी कहा है इंतहाई ये उसने गुस्ताखी की है। और वो जो वो इस तरह के शर्मनाक किरदार का हामिल वो शख्स था साकिब निसार, जिसने ये किस तरह की हरकत की है। मैं समझता हूँ कि किसी को रूए जमीन पे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी को ये कहने का कराने का हक ही नहीं है। ये जो है देखिए, दूसरी बात जो है वो ये है कि इनका तो कदम कदम पे झूठ यहाँ है। ये तो ये कि आम ये देखें, कोई यानी सच्चा होना तो दूर की बात है, इनका तो देखें ये रोज बात करके मुकर जाते हैं, रोज बात करके मुकर जाते हैं, और उसको यू टर्न लेने को बड़ा ये फखरी अंदाज पेश करते हैं कि ये तो बड़े लीडर जो हैं उनका तो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि ये उनकी तो ये क्वालिटी है। देखिए, गुजारिश ये है कि फॉरेन फंडिंग केस के बारे में मुझे ये कहना पड़ेगा कि देखें, मोहतरम अमजद नियाज़ी साहब का मौक़िफ़ और है, इनका वकील जो पेश हुआ है उसका मौक़िफ़ जो आज इलेक्शन कमीशन में उसका मौक़िफ़ और है, खुद इमरान खान साहब का मौक़िफ़ और है। ये बाकी जरा मशवरा कर लें। असद उमर साहब का भी मौक़िफ़ है, वो तो ये कह रहे थे कि समाअत के बाद उन्होंने जब मीडिया से गुफ्तगू की तो उनका मौक़िफ़ ये था कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के भी जो खुफिया अकाउंट्स हैं वो सामने आ रहे हैं। असल में रिपोर्ट इस वजह से शायद उन्होंने कहा रिक्वेस्ट कर दी कि डिले कर दें, क्योंकि 11 अकाउंट्स कह रहे हैं वो पीपल्स पार्टी के हैं और 9 जो है वो अकाउंट्स मुस्लिम लीग नून के हैं। गुजारिश ये है कि हमारा तो उन्होंने कई नस्लों का, हमारी क़यादत की कई नस्लों के इन्होंने अकाउंट्स खंगाल के देख लिए हैं, क्या नहीं आज तक मिला है। सिर्फ ये मिला कि जी वो जो मियां नवाज शरीफ ने अपने बेटे से जो तनख्वाह लेनी थी वो उसका इंदराज नहीं हुआ। ये क्या एक मज़ का खेस की बात है, कोई चीज आज तक साबित नहीं कर सके। और ये देखें, फॉरेन फंडिंग केस में तो ये है कि सच्ची बात ये है कि ये खुद ये और ये पूरा ग्रुप जो है, ये पूरा मैं समझता हूँ ये टोला जो है ये डिस्क्वालीफाई होने के करीब है, मुझे लगता है ये है। और ये है कि ये जो इसी वजह से ये बुखलाहट के शिकार हैं, इसी वजह से ये जो है इन कैमरा समात चाहते थे, इसी वजह से डिले करवाना चाह रहे थे, बार बार डिले करने की दरखास्तें इन्होंने दी, इसको इल्तमा की दरखास्तें इनके वकील देते रहे। और मैं फिर ये कहूंगा कि मोहतरम नियाज़ी साहब अपने वकील साहब से पूछ तो लें कि जो पेश हुआ कि उनका मौक़िफ़ क्या था। और कभी इमरान खान साहब से भी पूछे जो अमजद कि उनका मौक़िफ़ क्या है। की कि भाई वो ये चाह रहे हैं कि स्क्रूटनी कमेटी जो है वो तमाम पार्टीज के बैंक अकाउंट्स की डिटेल जो है वो इकट्ठी कर लें और उसके बाद फिर समाअत की जाए, फिर जो भी रिजल्ट निकलेगा उसको जो है वो पब्लिसाइज किया जाए। आपको क्या लगता है कि इससे क्या फर्क पड़ेगा? ये नहीं है, अजीब ये दलील है। अंदाजा करें कि किसी के ऊपर चोरी का इल्जाम लगे, वो कहे जी जिसके ऊपर इस मुल्क में चोरी का इल्जाम है पहले ये कि उसकी समाअत कर ले, फिर इकट्ठा फैसला करें। ये क्या बात है? ये कोई यानी है कि कोई मैं समझता हूँ कि अमजद नियाज़ी साहब जैसा एक सेंसिबल आदमी, समझदार आदमी वो ये मौका अपना सकता है कि भाई आपके ऊपर ये जो है ये केस है कि आपने बाहर से गैर कानूनी तौर पर
آپ یہ کہ فنڈنگ آپ لیتے رہے، حاصل کرتے رہے، وصولیاں کرتے رہے، اور یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جن جن ان پر الزام ہے جب وہ جو ہے وہ ان کا بھی پہلے فیصلہ کیا جائے، پھر یہ ہمارا ساتھ اس کے اعلان کیا جائے. یہ کیا بات ہے؟ یہ مذہب کا خیز کی بات ہے. پوچھ لیتے ہیں نا امجد صاحب، آپ بتائیے گا، آپ نے سنا نثار چیمہ صاحب نے کیا کہا کہ یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ جی فیصلہ اکٹھے جو ہے وہ کیسے آئے گا؟ نہیں، جب آپ ایک کا سن رہے ہیں تو باقی کوئی دودھ کے دھلے ہوئے ہیں یا ہم پہ کوئی الزام ہے؟ ہم نے تو سب چیزیں ساتھ رکھی ہیں اور ساتھ سامنے ساری ایک پوری جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی سامنے رکھی ہیں. کچھ چھپایا تو 1% بھی نہیں ہے. اب ہمیں جو میڈیا ٹرولنگ کی جا رہی ہے جس کے اوپر بلا وجہ، تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہاں آپ اوپن فورم پہ آ جائیں، آپ تفصیلات دیکھ لیں، سب پارٹیز کو آن بورڈ لے لیں، سب کا ایک ساتھ کر لیں، اور پھر سب کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف نے کتنی ڈیٹیلز دی ہیں اور باقیوں نے کون سے گل کھلائے. یہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا نا. ہم کوئی نہ پیچھے ہٹنے والے ہیں نہ کسی کو ہٹنے دیں گے. ہمارا موقف یہ ہے کہ وہ پردے کے پیچھے نہ چھپے بلکہ سامنے آئیں، فیس کریں، ہمیں بھی دیکھیں اور اپنا بھی بتائیں. ٹھیک ہے. اور پی ٹی آئی کے جو اسپیشل اسسٹنٹ فار پولیٹیکل ریلیشن ہے شہباز گل صاحب، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ میڈیا جو ہے وہ ٹرولنگ کی جا رہی ہے. ایسا کیا ہو گیا کہ حکومت میں آپ لوگ بیٹھے ہیں اور میڈیا آپ لوگوں کے خلاف ہے، لیکن سماعت کے اندر جو ڈیٹیلز اینڈ فیکٹس اینڈ فگرز دکھائے گئے ہیں اس سے تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو ریسیٹس آپ لوگوں نے دی ہیں وہ میچ نہیں کرتی بینک اکاؤنٹس کے ساتھ. نہیں، کسی نے کہا کہ میچ نہیں کی تھی. سب چیزیں سامنے. ہم نے وہ بھی کہا جس کی آپ نے بارے میں بات کی تو میں نے یہاں سے آپ کو اٹھا کے بتا دیا نا. تو اس کا مطلب میرے پاس بھی اگر فیکٹس ہیں تو انہوں نے الیکشن کمیشن کے سامنے نہیں رکھے ہوں گے. جب آپ کو سامنے بتا رہے ہیں کہ دو جو ٹرانزیکشن ہیں ان کے بارے میں بالکل ہم نے کہا ہے کہ ایک کو ڈبل ظاہر کیا گیا ہے اور ایک کو جو ہے وہ جب سینٹرل جو اکاؤنٹس میں آئی ہیں اور ان سینٹرل اکاؤنٹ سے جو ہے وہ دوسرے اکاؤنٹس میں شامل ہوئی ہیں. تو اس سے کیا ظاہر ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ ہم نے کچھ چھپانے کی کوشش کی ہوتی تو آپ کو وہ دیتے ہی کیوں. ہم نے تو آپ کے سامنے تفصیلات اسی لیے رکھی ہے کہ ہم سچائی پہ اور حق پہ ہیں نا، تبھی رکھی ہے. اچھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ رکھیے، لیکن 5 سال کے جو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرمز ہیں تو ان کی آڈٹ رپورٹ کا ٹیسٹ پھر ایک جیسا کیوں ہے؟ منیبا اس کے لیے فرنزک آپ آڈٹ کرا لیں. میں نے کہا اسے ہم نے کوئی روکا ہے؟ ہم نے کسی چیز سے نہیں روکا، نہ روکنے کی ہم سوچ سکتے ہیں، کیونکہ یہ ہماری اپنی بھی کریڈیبلٹی ہے جس کو ہم لے کے پچھلے 26 سال سے لے کے چل رہے ہیں نا. 24 سال سے جناب عمران خان صاحب کا ایک ہی موقف ہے نا کہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ رول آف لا ہونا چاہیے اور قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. نہ کوئی برہمن ہو اور نہ کوئی جو ہے وہ کسی پردے کے پیچھے چھپے، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوتا رہے. اور ملک کے اندر جو ہے وہ ٹرانسپیرنسی کی ایسی اور کرپشن فری پاکستان ہے، وہ ملک کو جو ہے دنیا کے سامنے تبھی کھڑا کرے گا نا کہ جب آپ ایک ایسی قوم کے طور پہ سامنے آئیں، ایک ایسے لیڈرز کے طور پہ سامنے آئیں، ایک ایسی سوچ کے سامنے آئیں کہ ہم نے ایک غیرت پاکستان بنانا ہے، ساورن پاکستان بنانا ہے اور اس کے اداروں کو جو ہے وہ کھڑا کر کے دکھانا ہے تاکہ لوگ ہم پہ اعتبار کریں، دنیا جو ہے وہ ہم پہ اعتبار کرے، اسلامی جو ممالک ہیں وہ اہل اسلام ہم پہ اعتبار کرے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے پاکستان پہ اعتبار کرنا چاہیے، پاکستان کی حکومت پر بھی اعتبار کرنا چاہیے، لیکن مجھے ابھی تک ایک بات یہ کلیئر نہیں ہے کہ 15 دن کے لیے مزید سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے، تو 15 دن کے اندر تمام پارٹیز کے اکاؤنٹس کی ڈیٹیل اور اسکروٹنی کمیٹی کیسے جو ہے وہ کس طریقے سے جمع کرائے گی، اکٹھے ہوگی، تو اس پہ فیصلے پہ کیا فرق پڑے گا؟ کوئی انہونا کام تو ہے نہیں نا جس کو چھپایا جا سکتا ہے یا اس کو اتنی دیر میں دنیا میں 5 منٹ کے وہ کہتے ہیں نا فرانس جو ہے 5 منٹ میں ہار گیا تھا. تو یہ کوئی ایوری تھنگ پاسبل ان دا ورلڈ، یہ کوئی ناممکن بات تو ہے نہیں. میں نے تو پہلے کہا کہ فرینزک آڈٹ کر دیں. فرینزک آڈٹ سے سارا جو چیزیں ہیں جو وہ
छुपी हुई चीजें वो बाहर हाँ, वो आके बिल्कुल बाहर आ जाएंगी। मैं इस पे सेनेटर करीम ख्वाजा से जो है राय जानना चाहूंगी। सेनेटर साहब, आप मुझे ये बताइएगा कि निसार चीमा साहब ने भी कहा कि जी ये अजीब सी बात है कि कंपाइल करके तमाम पार्टीज के बाद स्क्रूटनी का जो है वो फैसला फिर इलेक्शन कमीशन उसके ऊपर जो है वो फैसला दे और समाअत करे। ये पीटीआई का मौक़िफ़ है और वो ये भी कहते हैं कि असद उमर साहब कि 11 अकाउंट्स ऐसे हैं जो पीपीपी के हैं जिनका जिक्र नहीं है, उनकी तफसीलात नहीं बताएंगे। देखिए, ये फैसला तो इलेक्शन कमीशन का है कि वो चीजें किस तरह समाअत करती है और फैसला देती है। मिसाल के तौर पर केसेस जाते हैं तो फैसले जो है हमारी मर्जी से तो नहीं होते हैं जी। ये तो जजेस की मर्जी होती है, इलेक्शन कमीशन की मर्जी होती है। हमारा काम है अपनी वकील लेकर जाएं या हम खुद जाकर दलीलें दें। हम तो ओपन है, हम चाहते हैं भाई हम पर केस अगर चलाना है तो चलाएं। भाई ये केस तो हमने तो नहीं किया, इनके अपने पार्टी के बंदे ने जो बाबर है उसने किया है और सालों साल से है। ये खुद टाल मटोल करते हैं, कभी आते हैं कभी नहीं आते हैं, कभी गैर हाजिर होते हैं, कभी बीमारी का बहाना करते हैं, वो ये खुद टाल मटोल करते हैं। ये अगर सिंसियर है। आपके अंदाजे के कब तक और चलेगा ये केस? 5 साल की गवर्नमेंट है, 3 साल गुजर गए, 2 साल रह गए। मेरे ख्याल से ये इलेक्शन कमीशन पर है कि वो किस तरह चीजें को लेकर जाता है। वैसे मैं आपको बताऊं कि वक्त पर चीजें होनी चाहिए जो यहाँ पाकिस्तान में वक्त पर नहीं होती है, और कभी कभी फैसले उस वक्त आते हैं जब चीजें बहुत कंट्रोल से बाहर हो जाती हैं। बिल्कुल। तो ये अब हमारी मर्जी से तो नहीं होगा, ये तो उनकी मर्जी से होगा जो जजेस हैं या इलेक्शन कमीशन वाले हैं। तो हम तो उसको ज्यादा पीटीआई वाले राय दे सकते हैं। मेरे ख्याल से पीटीआई डिसऑनेस्टी कर रही है। इन्होंने जो अकाउंट्स में बड़ी गड़बड़ की है और बहुत सी चीजें अब ओवर सरफेस हो रही है कि इनकी टीम सारी की सारी जो है इतनी क्लीन नहीं है, और ये साबित भी हो रहा है। इसी तरह फॉरेन फंडिंग में भी चीजें नजर आ रही हैं, जिसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि ये टाल मटोल कर रहे हैं। अच्छा, तो आपको क्या लगता है कि जो पीपीपी के अकाउंट्स है, जब स्क्रूटनी कमेटी बैठेगी और पीपीपी के अकाउंट्स के ऊपर जो है वो नजरसानी की जाएगी इलेक्शन कमीशन के सामने, तो क्लियर हो जाएगी पीपीपी? देखें, क्लियर होना क्लियर नहीं होना ये तो जजेस का काम है, इलेक्शन कमीशन का काम है। हमारा काम है आर्गुमेंट्स देना, प्रूफ्स देना। हम तो हाजिर हैं, और ये जब से पीपल्स पार्टी बनी है मुख्तलिफ केसेस मुख्तलिफ जगहों पर कोर्ट्स में हो या मुख्तलिफ जगहों पर वो पर चलते रहे। हमने जवां मर्दी से फेस किया है, 3 जनरेशन ने फेस किया है। अमजद अली नियाज़ी साहब, आप हमारे साथ राब्ते में नहीं थे, आपसे राब्ता मुनक़ता हो गया था, तो अमजद अली नियाज़ी साहब ने कहा जी फॉरेंसिक टेस्ट करवा लें, रसीदें अगर मिसमैच हैं तो आप उनकी फॉरेंसिक करवा लें। आपको लगता है फॉरेंसिक करने के बाद कुछ फर्क पड़ेगा? ये काम इलेक्शन कमीशन का है कि फॉरेंसिक कराए नहीं कराए। इनके वकील का काम है कि ये चीजें रखें इलेक्शन कमीशन के सामने। फैसला तो उनको करना है, मुझे और आपको तो नहीं करना है। तो लेकिन डिमांड भी तो करनी पड़ेगी ना, ये तो कह रहे हैं कि आप फॉरेंसिक करवा लें। तो भाई वो तो फैसला अगर इनके कहने से, इनके वकील के कहने से तो फैसले नहीं होंगे ना, वो तो इलेक्शन कमीशन वाले फैसला करेंगे ना। हमें तो कोई एतराज नहीं, जाकर कराएं, हर जगह फंसे पड़े हैं, फॉरेंसिक कराएं या सीधी दलीलें दें या ये जो स्टेट बैंक की जो बनी ट्रेल का पता चले, हर जगह ये फंसे पड़े हैं। तो ये घबरा रहे हैं क्योंकि इन्होंने टाल मटोल किया है गुज़र 3-4 सालों से। निसार चीमा साहब, मैं तो समझ रहा हूँ ये फंसे पड़े हैं। मैं चाहूंगी कि निसार चीमा साहब जो एक मुख्तसर सी राय मुझे ये दे दें कि फॉरेंसिक जो है वो अगर करवाया जाए इन रिसिप्ट्स का, तो क्या आपको लगता है कि जो बैलेंस शीट है ये मैच हो जाएगी? फॉरेंसिक करवाएं तो इनका ये बिल्कुल इनका फ्रॉड, इनका धोखाबाजी, इनका ये छुपाना कौम से ये बिल्कुल मजीद साबित हो जाएगा। और दूसरी बात ये है कि ये सारे जो मशकूक केस जो अकाउंट्स हैं, जो छुपाए गए अकाउंट्स हैं, उनकी तफसील इन्होंने नहीं बताई। जिस तरह मोहतरम ऐसे फरमा रहे थे, इन्होंने नहीं बताई। ये तो घर का भेदी था। इनका जो फाउंडर मेंबर था पीटीआई का, वो अकबर बाबर साहब, जो असल में कंप्लेनेंट हैं, ये उन्होंने सारी तफसीलात बताई हैं।
और इलेक्शन कमीशन को भी। और दूसरी बात ये देखें, अभी फरमा रहे थे रियाई साहब कि कानून जी हम तो चाहते हैं कि सबके लिए कानून हो, काश के ऐसा होता। जो अपोजिशन के लिए कानून है काश के वही अलीमा खान के लिए होता, वही इमरान खान के लिए होता, वो आटा माफिया और ये जो चीनी माफिया जो है उनके लिए भी वही होता, वो मालूम जबा केस में मुलव्वस जो लोग हैं, जो बिलियन ट्री स्कैंडल में मुलव्वस लोग हैं, जो BIT पेशावर में मुलव्वस लोग हैं, उनके लिए भी वही कानून होता जो अपोजिशन के लिए है। तो ये कौन सा कानून, ये तो ये देखें कानून जो है वो बिल्कुल कई स्टैंडर्ड है, डबल स्टैंडर्ड नहीं, कई स्टैंडर्ड है। जो अपोजिशन के लोग हैं उनके लिए और है, जो उनके दाएं बाएं बैठे हैं उनके लिए और है, जो इत्तेहादी हैं उनके लिए और है, जो PTI के अपने मेंबरान हैं उनके लिए और कानून है। तो बात यह है कि कौन सा कानून जी, कानून का तो इन लोगों ने जिस तरह मजाक उड़ाया है, हमारी मुल्क की तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया आपका। हम यहाँ पे एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम उस ऑडियो लीक का जिक्र करेंगे और जिसके अंदर मरियम नवाज साहिबा और परवेज रशीद की गुफ्तगू है। तो यहाँ लेते एक ब्रेक। आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। वेलकम बैक। हम जिक्र कर रहे थे कि इसकी समाअत इलेक्शन कमीशन में हुई, हमने उस पर काफ़ी डिस्कशन भी कर ली। एक और स्टोरी मैं प्रोग्राम में शामिल करना चाहूँगी इस ऑडियो लीक के बारे में कि आज एक ऑडियो लीक हुई है जिसमें मरियम नवाज साहिबा जो है वो परवेज रशीद साहब से गुफ्तगू कर रही हैं और उस गुफ्तगू के अंदर तमाम सहाफ़ियों पे काफ़ी नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। इस पर भी कुछ बात कर लेते हैं। तो मैं चाहूँगी कि सबसे पहले मैं जानूँ इसके ऊपर कमेंट निसार साहब से। निसार साहब मुझे ये बताइएगा कि आपने ये ऑडियो सुनी? निसार साहब आपको मेरी आवाज़ आ रही है? मेरे ख्याल से निसार साहब का जो है राब्ता मुनक़ता हो गया है हमसे, तो हम सेनेटर करीम साहब से सुनेंगे। सेनेटर करीम साहब आपको मेरी आवाज़ आ रही है? बिल्कुल आ रही है। सेनेटर करीम साहब, आपने ये जो ऑडियो लीक है ये सुनी है जिसके अंदर मरियम नवाज साहिबा और परवेज रशीद साहब की गुफ्तगू है? मैंने सुनी नहीं है पर सोशल मीडिया पर कुछ आया है वो मैंने पढ़ा है जी। और उसमें उनकी मर्जी है कि वो कुछ भी राय करे और जिन लोगों ने ये चीज लीक की है उन पर मुझे अफसोस होता है कि वो इस तरह की गुफ्तगू क्यों पब्लिक करते हैं और हमें पता है कि कौन करता है। मैं आपको ऑडियो सुनाती हूँ और आप ऑडियो सुने और उसके बाद मुझे आप जो है वो राय दें। एक बात आपने उनसे जरूर करनी है। जी अंकल। एक उनका प्रोग्राम होता है स्कोर कार्ड। जी अंकल। अच्छा, उस स्कोर कार्ड में हसन निसार साहब ने, आपको पता है वो हमें बहुत गालियां दी और अब एक इरशाद भट्टी भी आ गया। एक इरशाद भट्टी इन्होंने ऐड कर लिया, वो भी आपको मालूम है कि बहुत ही घटिया गुफ्तगू। हाँ जी, हाँ जी। मजहर अब्बास साहब जो हैं वो उनकी गुफ्तगू में भी टिल्ट हमारे खिलाफ ही होता है, तंज भी होता है, मजाक भी होता है। बाज़ दफा वो बातों को स्पिन भी करके थोड़ा सा हमारा मजाक उड़ा देते हैं। बिल्कुल। अच्छा, बाकी कोई बंदा वहाँ पे वो नहीं है जिसको ये कहा जाए कि वो हमारा स्पोक्स पर्सन है। स्टार पावर है, वो अपनी इंडिपेंडेंट राय रखता है जी। वो भी जनरली वो हमारे बहुत हक में तो है नहीं अंकल। जी, इसलिए मैंने कहा कि कोई हमारे उस तरह नहीं है, लेकिन चलें गालम गलोच नहीं करता है, जेन्युइन सी वो जी गुफ्तगू ठीक करता है। गुफ्तगू में कम से कम गैर इखलाकी बात नहीं होती है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि हमारे नुक्ता नजर को वो लेता हो जी। ताकि वहाँ पे ऐसा था जो हमारा नुक्ता नजर नहीं लेता था, लेकिन जिस तरह ये हमें गालियां देते हैं उसी तरह वो इमरान खान के साथ भी सलूक कर जाता है। न्याजी, लेकिन न्याजी हाँ। इन्होंने उसको हटा दिया हुआ है और उसका कॉलम भी बंद कर दिया और उसको हटा भी दिया जी। ये बड़ी ज्यादती और नाइंसाफी। और अंकल मैं पूछूंगी ना कि पहले ये बताओ हटाया क्यों है उसको? जी, तो मैं बल्कि आपसे मेरी दरखास्त ये होगी कि इससे भी करें बात आप, और आप मीर शकील साहब से भी करें। पहले मैं इससे अंदर की खबर तो पूछूं ना। उसमें अगर इतना इनबैलेंस प्रोग्राम हो जाएगा, हाँ जी, और इमरान खान के ऊपर अगर एक चेक था तो वो आपने खत्म कर दिया और हमारे ऊपर आपने भौंकने वाले कुत्ते बैठा दिए। बिल्कुल। और अंकल ये तो फिर बिल्कुल ही ये एक बायसनेस है ना। जी,
تو یہ ضرور میں ضرور آپ جو 2 باسکٹس آئی ہیں نا جو ابو جان لائے ہیں آذربائیجان سے، یہ جو رات کو کائنات نے پیک کی ہیں، ایک نصرت جاوید کو بھیجنی، ایک رانا جواد کو بھیجنی۔ جی سینیٹر صاحب، آپ نے یہ گفتگو سنی؟ جی بالکل میں نے سنی۔ جی اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ اس گفتگو کے بعد جو ہے وہ میڈیا ٹرولنگ کی اگر بات کی جائے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ہر وقت یہی شکایت کرتی ہے کہ ان کی میڈیا ٹرولنگ ہو رہی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی حقیقت ہے؟ دیکھیں میں ایک ڈیموکریٹ ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی کو رائٹ ہے کہ وہ کسی کے لیے کوئی بھی رائے رکھے۔ میرے لیے آپ کچھ بھی رائے رکھ سکتی ہیں، میرے کو آپ برا بھلا بھی کہہ سکتی ہیں، ایک مثال کی بات میں کہہ رہا ہوں۔ اور دوسری بات ہے کہ یہ جو گفتگو، حالانکہ مسلم لیگ کو میں پسند نہیں کرتا ہوں اور ہماری نیک ٹو نیک فائٹ جو ہے مسلم لیگ سے ہے، نون سے ہے، خصوصاً پنجاب میں، پر یہ اس طرح جو گفتگو ہے، یہ باہر آنا، یہ ہم سمجھتے کہ یہ کون کرتا ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی پر، پیغمبروں کو چھوڑ کر کسی پر بھی انسان کچھ بھی بات کر سکتا ہے، اور یہ ان کا رائٹ ہے جو انہوں نے بات کی ہے، میں ان کی فیور نہیں کر رہا ہوں۔ آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہر ایک آدمی کے لیے ہر کوئی فیور کرے گا کیا؟ اور یہ جو چینل نہیں، اور جرنلسٹ تو کبھی بھی فیور نہیں کرتے، ان بائسڈ ہوتے ہیں، وہ وہی بتاتے ہیں جو حقائق ہوتے ہیں، ہمارا کام ہی یہی ہے۔ میری بات سنیں، یہ جو چینل ہے جہاں یہ پروگرام چلتا ہے، اس چینل نے ہمارے خلاف، اس چینل کے اخبار نے ذوالفقار علی بھٹو ہو، بے نظیر شہید ہو، یا آصف صاحب یا یوسف رضا کی حکومت ہو، انہوں نے کیا کچھ نہیں کہا۔ ہم نے تو کبھی بھی اس چیز کو ہم نے تو کوئی ایسا ریئیکشن نہیں دیا۔ تو یہ چیزیں تو دنیا میں ہوتی رہتی ہے، اور اس کو میرے خیال سے ایز اے ڈیموکریٹ چیزوں کو درگزر کرنا چاہیے۔ اور یہ حسن نثار جو ہے، حسن نثار جس طرح کی گفتگو کرتا ہے، وہ تو ایک معاشرہ کو دعوت دے رہا ہوتا ہے، تو کیا ہم اس کی فیور کریں کیا؟ یہاں جو بھٹی ہے وہ معاشرہ کی دعوت جنرلوں کی فیور کر رہا ہوتا ہے، کیا ہم اس کی فیور کریں گے کیا پیپلز پارٹی والے؟ میرے خیال سے میں مسلم لیگ نون سے بھی جان لیتی ہوں، نثار چیمہ صاحب سے بھی۔ نثار چیمہ صاحب، آپ نے آڈیو سنی، آپ کا کیا موقف ہے اس بارے میں؟ ایک تو یہ کتنا ان ایتھیکل ہے کہ کسی کی بھی کال کی جو ریکارڈنگ کی جائے اور اس طرح اس کی آڈیو لیک کر دی جائے جب بھی کوئی حساس معاملہ ہو رہا ہوتا ہے یا کوئی ایسا ایونٹ ہوتا ہے، تو آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ نہیں، یہ دیکھیں بہت امپورٹنٹ یہ جو بات جو آپ نے کی ہے کہ اس طرح لوگوں کی پرائیویسی کو اس طرح یہ ہے کہ بریچ کرنا، اس طرح یہ کہ ریکارڈنگ کرنا، اس طرح اس کو پبلک کرنا، یہ واقعی یہ کہ بڑا ان ایتھیکل ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو اس میں جو باتیں ہوئی ہیں یہ ہے کہ دیکھیں جس طرح سینٹر سے فرما رہے تھے، کیا ہم لوگوں کے طرز عمل کے بارے میں ڈسکس نہیں کرتے؟ اپنی پارٹیوں کی میٹنگ میں کرتے ہیں، اپنے نجی محفلوں میں کرتے ہیں۔ یہ ہے کہ مختلف جو صحافی ہیں، مختلف میڈیا سے متعلقہ لوگ ہیں، ان کے آراء کے بارے میں، ان کے طرز عمل کے بارے میں، کانڈکٹ کے بارے میں اگر یہ ہے کہ کوئی ڈسکس ہو رہا ہے، کوئی بات ہو رہی ہے، تو اس میں کیا عجیب کیسی بات ہے؟ کیسے وہ غیر قانونی ہو گیا ہے، کیسے غلط ہو گیا ہے، کیسے غیر اخلاقی ہو گیا ہے؟ یہ کہ ان کے دیکھیں غلط تب ہوتا ہے جب یہ ہے کہ آپ ڈسکریمنیشن کر کے اس کی بنیاد پر یہ ہے کہ حکومت کو فیصلے کرے۔ اگر وہ فیصلے نہیں کر رہی تو ان کے بارے میں، ان کے طرز عمل کے بارے میں ڈسکس کرنا کون سا غلط ہے؟ وہ بالکل نیچرل ہے، بالکل فطری ہے، بالکل کوئی غیر اخلاقی نہیں ہے، کوئی غیر قانونی نہیں ہے۔ ایک یہ کہ ہم یہ تمام پارٹیوں کے لوگ، تمام افراد، معاشرے کے تمام افراد، لیکن یہ 2 باسکٹس والی بات کیوں کی مریم نواز صاحبہ نے؟ یہ کون سی 2 باسکٹس ہیں جو نصرت جاوید صاحب اور رانا جواد صاحب کو دی گئی ہیں؟ نہیں، مجھے نہیں پتا جی، مجھے باسکٹس کا نہیں پتا، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ مختلف جو لوگ ہیں ان کے طرز عمل کے بارے میں اپنی نجی محفل میں یا اپنی پارٹی میں یا اپنی کسی میٹنگ میں ڈسکس کرنا، تو اس کے بارے میں مختلف آراء کا اظہار کرنا، اس میں کون سی ایسی غلط بات ہے؟ اچھا جی
ٹھیک ہے، میں موقف جان لیتی ہوں امجد علی نیازی صاحب کا۔ امجد صاحب آپ مجھے یہ بتائیے گا، ٹائم تھوڑا کم ہے، ذرا کوئکلی اس کو وائنڈ اپ کیجیے گا کہ یہ جو آڈیو لیک ہے اس سے کیا ثابت ہو جاتا ہے، جبکہ آپ کے رہنما بھی یہ کہتے ہیں کہ جی میڈیا میں جو ہے وہ ہماری حکومت کے اوپر بہت زیادہ الزامات لگائے جاتے ہیں اور میڈیا میں یہ چیزیں ڈسکس کی جاتی ہیں، بار بار پی ٹی آئی کو جو ہے بلیم کیا جاتا ہے کہ مہنگائی ہو رہی ہے اور کام طریقے سے صحیح نہیں طریقے سے کام ہو رہا، وزراء اپنا کام صحیح نہیں کر رہے، لیکن جب یہ آڈیو سامنے آئی ہے تو اس میں تو مسلم لیگ نون بھی نشانہ بن رہی ہے۔ منیبہ، سب سے پہلے تو یہ بات عیاں ہو چکی ہے کہ کس طریقے کے ساتھ جو ہے وہ میڈیا کنٹرول کیا جاتا رہا ہے، اور صاحب لفافہ بردار جو ہے وہ جو گروہ ہے، جو یلو جرنلزم کا میں سمجھتا ہوں علم بردار ہے، کوئی جرنلزم کے علم بردار نہیں ہے، یلو جرنلزم کے علم بردار ہے، ان کی جو شخصیت ہے، ان کے جو چہرے ہیں وہ بے نقاب ہو گئے ہیں، اور اس بے نقابی سے جو ہے وہ ایک بات ظاہر ہو گئی ہے کہ کس طریقے کے ساتھ ان صحافیوں کے ذریعے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پہ حملے کیے جا رہے ہیں اور میڈیا ٹرولنگ کی جا رہی ہے، اور دوسرا یہ بھی ثابت ہو گیا ہے کہ کس طریقے کے ساتھ مریم صفدر جو ہے وہ پس پردہ یا سامنے آ کے گورنمنٹ کنٹرول کر رہی تھی، میڈیا کو استعمال کر رہی تھی، پاکستان کی جو پیسہ تھا، جو گورنمنٹ آف پاکستان کا پیسہ تھا، اسے اپنے مقاصد کے لیے مجھے پہلے خبر کا تو پتہ کرنے دیں۔ بابا کسی سے آپ کیا کا پتہ، وہ تو خود اپنی چیزیں مان رہی ہے کہ یہ میری آواز ہے، اس میں تو ساری چیزیں سامنے آ گئی ہے، ابھی وہ پتہ کیا کر رہی ہے۔ وہ جو باسکٹ ہے اس میں کوئی مطلب کیا ہے، اس میں کوئی کیا رکھا، یہی رکھا ہوگا نا کہ ان کے لیے گفٹ وفٹ ہوں گے لفافہ بردار صحافیوں کے لیے، اور کیا ہونے، آپ کو تو نہیں آئے نا، یہ تو ان یہ لوگوں کو لفافہ جائے بردار جو صحافیوں آج کے خلاف جو ہے وہ آپ کی حکومت کوئی ایکشن کرے گی؟ بس کوئکلی بتا دیں، مجھے وائنڈ اپ کرنا ہے پروگرام۔ ان کے خلاف بالکل میں سمجھتا ہوں تحقیقات ہونی چاہیے، اور جو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے قوم کو گمراہ کریں وہ کبھی بھی صحافی نہیں کہلا سکتے، وہ ٹاؤٹ تو کہلا سکتے ہیں، وہ صحافی نہیں ہو سکتے، اور انہوں نے صحافت کا نام بدنام کر رکھا ہے۔ کے لیے میں اپنے تینوں مہمانوں کی شکر گزار ہوں کہ آج انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ پروگرام نیوز لائن کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہوں گے، اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا اور بتائیے گا، آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ اسی کے ساتھ نیوز لائن کی ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں عوام کے اٹھائے گئے سوالات، حالت حاضرہ پر تبصروں، تجزیوں، خبروں پر محیط پروگرام نیوز لائن رضا سیفی کے ساتھ۔